السلام علیکم ویورز، ویورز کسی بھی ملک میں پولیس کا کام قانون کا نفاذ ہوتا ہے۔ ان کا سب سے اہم کام صورتحال پر کنٹرول پانا، مجرم کو پکڑنا، تشدد کو روکنا اور امن و امان قائم کرنا ہے۔ یہ کسی بھی صورت کسی کو سزا نہیں دے سکتی۔ پولیس کا محکمہ سب سے پہلے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں شروع ہوا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ جہاں کسی بھی ملک کی ترقی کے پیچھے پولیس کا کردار بہت اہم ہوتا ہے، وہیں کسی بھی ملک کی تنزلی کی ذمہ داری بھی کافی حد تک پولیس کی ہی ہوتی ہے۔ آج کی ویڈیو میں ہم دنیا کی ان 6 پولیس فورسز کا ذکر کریں گے جو ظلم، بربریت اور وحشیانہ پن میں ٹاپ آف دی لسٹ ہے۔ تو چلیے آج کی ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ نمبر 6 ہے برازیل۔ ویورز، ویسے تو برازیل کا نام کئی حوالوں سے سر فہرست ہے، مگر جب پولیس کی بربریت کی بات آتی ہے تو بھی برازیل ہی اس صف میں سب سے آگے کھڑا ہے۔ اسپیشلی یہاں کی پولیس کا چہرہ اس وقت سامنے آتا ہے جب ہجوم کو کنٹرول کرنے کی بات ہوتی ہے یا پھر غیر قانونی مقبوضہ علاقوں کو خالی کرانے کی بات ہوتی ہے۔ ایسے موقع پر پولیس چند لوگوں کی جان لینے سے بھی دریغ نہیں کرتی، اور ستم ظریفی تو یہ ہے کہ انہیں حکومت کی جانب سے بھی صورتحال کو کسی بھی طرح کنٹرول کرنے کی مکمل آزادی مل جاتی ہے۔ پولیس کو کسی بھی قسم کی کارروائی کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ ایویڈنس کی ضرورت ہی نہیں پڑتی۔ نہایت افسوس کے ساتھ یہاں نسل پرستی اور سیاہ فام لوگوں کی قتل و غارت بھی عام ہے۔ تقریباً ساری اموات کو سیلف ڈیفنس کا نام دے دیا جاتا ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ یہاں کی پولیس بربریت کو ختم کرنے کے لیے بربریت کا ہی استعمال کرتی ہے۔ نمبر 5 ہے صومالیہ۔ ویورز، صومالی پولیس بھی صومالیہ ہی کی طرح قسم پرسی کا شکار ہے۔ کہا جاتا ہے کہ 2009 میں تقریباً 2000 پولیس آفیسرز نامعلوم وجوہات کی بنا پر اسلامک ملیٹیا کا حصہ بن گئے۔ ستم ظریفی یہ ہے کہ یہ فورس انڈر پیڈ بھی ہے، یعنی کئی کئی مہینوں سے ان کو تنخواہوں کی ادائیگی بھی نہیں کی گئی۔ اس لیے یہ فورس اپنی انکم بڑھانے کے لیے ناجائز ذرائع کا استعمال کرتی ہے۔ ملک کے شہریوں کے ساتھ بدسلوکیاں اور رشوت خوری کا بازار یہاں گرم رہتا ہے۔ یہی نہیں، یہاں یہ بھی سننے میں آیا ہے کہ صومالی پولیس مالی رشوت کے عوض ناانصافی کو بھی اپنا وتیرہ بنائے ہوئے ہے۔ ایسا نہیں کہ یہاں کی پولیس کو اس سے روکا نہیں گیا، بلکہ اس زمن میں ریاست کو بڑی ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ نمبر 4 ہے کینیا۔ ویورز، کینیا ایک افریقن کنٹری ہے جہاں سنگین مسائل اور تیزی سے بڑھتی ہوئی کرپشن موجود ہے۔ 2016 میں لوگ پولیس اور حکومت کی کرپشن کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے تھے، مگر انہیں یہاں کے قانون نافذ کرنے والے اداروں کی جانب سے سنگین نتائج کا سامنا کرنا پڑا، اور احتجاج کرنے والے مظاہرین کو ڈنڈوں اور لاٹھیوں سے کنٹرول کیا گیا۔ انہیں پولیس کی جانب سے گلیوں میں گھسیٹا گیا اور ہجوم کو منتشر کرنے کے لیے گنز کا استعمال بھی کیا گیا۔ نمبر 3 ہے رشیا۔ ویورز، پولیس کی بربریت کی بات کی جائے تو رشین پولیس کو کیسے نظر انداز کیا جا سکتا ہے؟ پولیس حراست میں قتل و غارت اور تشدد رشیا میں ایک عام سی بات ہے۔ کہا جاتا ہے کہ رشین لوگ عموماً مسائل لے کر پولیس کے پاس جانا ایک بڑا رسک سمجھتے ہیں۔ پولیس کی بربریت اور ظلم و تشدد کے ویسے تو کئی واقعات زبان زد عام ہیں، مگر ایک واقعہ 1970 میں پیش آیا جب ایک ڈرمر سرجیت پیسٹر کو ڈرگز رکھنے کے الزام میں اریسٹ کیا گیا۔ کہا جاتا ہے کہ الزام ثابت نہ ہو سکا اور دوسرے ہی دن اس کی لاش ایک نامعلوم جگہ سے برآمد ہوئی، مگر پولیس کا یہ دعویٰ تھا کہ انہوں نے گزشتہ رات پیسٹر کو ریلیز کر دیا تھا۔ نمبر 2 ہے ساؤتھ افریقہ۔ ویورز، فگرز یہ بات ثابت کرتے ہیں کہ ساؤتھ افریقن پولیس کے ہاتھوں قتل ہونے والے لوگوں کی تعداد ہر سال بڑھتی جا رہی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ صرف یہاں کی پولیس ہی کے خلاف کیسز کو اگر پرسیو کیا جائے تو حکومت کا سارا بجٹ ہی شاید کورٹ میں کنزیوم ہو جائے۔ رپورٹس یہ بات ثابت کرتی ہیں کہ یونیفارم پہننے والے لوگوں کی جانب سے کیے گئے ریپ کیسز ہر سال بڑھتے جا رہے ہیں۔ صرف 2016 میں ہی پولیس 1244 اموات اور 124 ریپس کا باعث بنی۔ ہر کسی کے لیے یہ بات باعث تکلیف ہے کہ قانون نافذ کرنے والے ہی گٹوں کا روپ دھار رہے ہیں۔ 2018 میں ہی پولیس تشدد کے 145 کیسز بھی ریکارڈ کیے گئے جو بلا شبہ ہولناک اور المناک ہیں۔
نمبر 1 ہے یو ایس اے ویورز آپ کو یہ جان کر شاید حیرت کا شدید جھٹکا لگے گا کہ اس لسٹ میں ٹاپ پر کوئی اور نہیں بلکہ یو ایس اے ہے یو ایس اے کی پولیس خصوصاً 9/11 کے بعد دنیا کی سب سے زیادہ بروٹل فورس قرار پائی دہشت گردی کے خلاف شروع کی جانے والی اس جنگ میں یو ایس پولیس کی پولیس گردی بری طرح سے ایکسپوز ہوئی ہے حالیہ طور پر اور گزشتہ چند سالوں میں پولیس مجرمانہ سرگرمیوں میں بھی ملوث رہی ہے معصوم لوگوں کو نسلی اور امتیازی سلوک کا نشانہ بناتے ہوئے پھانسیوں پر بھی چڑھایا گیا زیادہ تر کلنگز میں بلیک مین اس بروٹیلیٹی کا شکار بنے اور اس غنڈہ گردی اور ہٹ دھرمی کے پیچھے صرف پولیس کا ہی ہاتھ تھا تو ویورز یہ آج کی ہماری ویڈیو تھی اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کریں شیئر کریں اور سبسکرائب ضرور کریں تھینک یو